जावेद अख्तर इंडिया के अंदर ये किसी भी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं हैं, क्योंकि ये इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री के बहुत ही मशहूर स्क्रिप्ट राइटर और पोइट हैं। आसान भाषा में कहें तो ये फिल्मों की कहानी लिखने के लिए और फिल्मों के गाने जो होते हैं, जो शेर होते हैं, उनको लिखने के लिए जाने जाते हैं। मगर हाँ, एक सच ये भी है कि पिछले एक लंबे वक्त से ये देखा जा रहा है कि जावेद अख्तर अपने इस पेशे की बजाय अपनी उस सोच, अपनी उस आइडियोलॉजी की वजह से ज़्यादा चर्चाओं में बने रहते हैं कि जो इनकी रिलीजन मतलब कि धर्म या फिर मज़हब को लेकर है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जावेद अख्तर एक एथिस्ट हैं, मतलब एक नास्तिक हैं, कि जिनके मुताबिक गॉड या फिर दूसरे शब्दों में कहें तो खुदा वजूद ही नहीं रखता है। वर्थ नोटिसिंग बात तो ये भी है कि जावेद अख्तर भारत के उन इक्का दुक्का मशहूर लोगों में से एक हैं कि जो न सिर्फ नास्तिक है बल्कि इस बात का खुलेआम ऐलान भी करते रहते हैं और आए दिन कहीं ना कहीं पर अलग अलग मंचों के ज़रिए से इससे रिलेटेड बातचीत भी करते रहते हैं। फिलहाल आजकल मतलब दिसंबर 2025 के बिल्कुल आखिर में ये एक बार फिर से काफ़ी चर्चाओं में हैं और उसकी मेन वजह ये है कि इस बार तो जावेद अख्तर ने इस टॉपिक पर डिबेट ही कर डाली है। जी हाँ, उन्होंने एक मशहूर मुस्लिम स्कॉलर के साथ टॉपिक पर डिबेट की कि गॉड एग्जिस्ट करता है या फिर नहीं करता है, मतलब खुदा का हमारी इस दुनिया में कोई वजूद है या फिर नहीं। अब डिबेट में तो सभी लगे हुए हैं, मगर आप में से शायद बहुत कम ही लोगों को ये पता होगा या जिनको पता चलेगा उनको जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि जावेद अख्तर जो आज की डेट में इंडिया के अंदर जो नास्तिकों का पूरा ग्रुप है या नास्तिक लोगों की जो अपनी कम्युनिटी है उसका सबसे बड़ा या सबसे मशहूर चेहरा बन चुके हैं। वो दरअसल खुद भारत के मुसलमानों के इतिहास के जो चंद सबसे बड़े आलिम हैं उन आलिमों में से एक आलिम के घर पर पैदा हुए थे। जी हाँ, जावेद अख्तर का जन्म इंडिया मुस्लिम हिस्ट्री के सबसे बड़े स्कॉलर्स में से एक स्कॉलर के घर पर हुआ था। अब ये बड़े मुस्लिम स्कॉलर कौन थे और इनका वो कौन सा फैसला था, वो कौन सा कदम था कि जिसने दिल्ली के अंदर किसी दौर में अंग्रेज़ों के खिलाफ आग बर्पा कर दी थी और फिर अंग्रेज़ों ने इनको क्या सज़ा दी थी, ये तो सब कुछ जानेंगे। मगर उससे पहले बहुत शॉर्ट में हम खुद जावेद अख्तर की अपनी पर्सनल ज़िंदगी पर नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों, जावेद अख्तर का जन्म 17 जनवरी 1945 को ग्वालियर मतलब आज के हिसाब से देखें तो मध्य प्रदेश में हुआ था। इनके फादर का नाम जानिसार अख्तर था कि जो अपने दौर के हिंदुस्तान के बहुत मशहूर शायर थे। माँ का नाम सफ़ी अख्तर था जो पेशे से राइटर थीं, मगर जावेद अख्तर को बहुत कम उम्र में ही मतलब बचपन में ही छोड़कर चली गई थी। बताया जाता है कि जावेद अख्तर ने शुरुआती ज़िंदगी में काफ़ी फाइनेंशियल स्ट्रगल किया था। इनकी माँ तो इनको बचपन में ही छोड़कर चली गई थी, उनकी मौत हो गई थी। फादर का भी ज़्यादा वक्त नहीं मिल पाता था। ज़िंदगी का वो शुरुआती हिस्सा भी काफ़ी तन्हाई और अकेलेपन में गुजरता था और माना जाता है कि शायरी या फिर राइटिंग की दुनिया की तरफ इनको भेजने में इस चीज़ का, इस तन्हाई का भी एक अहम किरदार था। 1960 के दौर में जावेद अख्तर मुंबई की तरफ निकले थे इस ख्वाब के साथ कि वो एक कामयाब असिस्टेंट डायरेक्टर बनेंगे, मगर मुंबई का ये सफ़र शुरू में उनके लिए काफ़ी मुश्किलों से भरा हुआ रहा। उसकी वजह यह है कि शुरुआत में कई कई रातें इनको बड़ी मुसीबत के साथ गुजारनी पड़ती थी। कभी स्टूडियो के बाहर खड़े खड़े ही रात गुजर जाती तो कभी फुटपाथ पर भी गुजारनी पड़ती। कभी किसी दोस्त के यहाँ रहने का इंतज़ाम हो जाता तो कभी अनपेड जॉब भी करनी पड़ जाती। जावेद अख्तर को फिल्मी दुनिया में असली कामयाबी 1970 के दौर में उस वक्त मिली कि जब इनकी मुलाकात सलीम खान के साथ हुई। उस दौर के लोग अच्छी तरह से जानते होंगे
کہ اس دور میں ہندوستان کے اندر یہ سلیم جاوید کی جوڑی کتنی زیادہ مشہور ہوئی تھی۔ یہ دونوں کہانیاں لکھا کرتے تھے اور انہی دونوں کے قلم سے ہی دیوار، زنجیر، ڈان اور شعلے جیسی مشہور فلمیں نکلی تھیں۔ بلکہ کہا جاتا ہے کہ امیتابھ بچن کو امیتابھ بنانے والی دراصل یہی جوڑی تھی۔ دوستو، یہ وہی سلیم خان ہیں کہ جو سلمان خان کے فادر ہیں۔ بعد میں سلیم خان سے الگ ہو جانے کے بعد جاوید اختر نے ایک اسکرپٹ رائٹر کی بجائے شاعر کے طور پر زیادہ کامیابی حاصل کی اور کئی ایسے گانے لکھے کہ جو آج بھی سڑکوں پر ادھر ادھر گھومتے ہوئے کہیں نہ کہیں سنائی دے ہی جاتے ہیں۔ جاوید اختر نے اپنی زندگی میں 2 شادیاں کی تھیں۔ پہلی ہنی ایرانی سے کی، جن سے 1974 میں شادی ہوئی تھی اور 1985 میں طلاق ہو گیا تھا۔ دوسری شادی انہوں نے ایکٹریس شبانہ اعظمی سے کی تھی کہ جن سے ان کی شادی 1984 میں ہوئی تھی۔ پہلی والی بیوی سے ہی ان کے 2 بچے ہیں، فرحان اختر اور زویا اختر۔ فادر جاوید اختر کی طرح یہ دونوں بچے بھی فلمی دنیا سے جڑے ہوئے ہیں۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں ہندوستان کے اتہاس کے ان مشہور عالم دین کے بارے میں کہ جن کے گھر میں، جن کے خاندان میں جاوید اختر کا جنم ہوا ہے۔ دراصل جیسا کہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ جاوید اختر کے فادر کا نام ہوا کرتا تھا جانثار اختر اور ان کے بھی فادر کا نام ہوا کرتا تھا مستر خیرآبادی۔ یہ بھی اپنے دور کے ہندوستان کے ایک مشہور شاعر تھے، مگر جانتے ہیں کہ ان مستر خیرآبادی کے دادا کا نام کیا تھا؟ ان کے دادا کا نام تھا مولانا فضل حق خیرآبادی۔ جی ہاں، وہی مولانا فضل حق خیرآبادی کی جو 1857 کی جنگ آزادی کے سب سے بڑے کرداروں میں سے ایک کردار تھے۔ مطلب جن مستر خیرآبادی کے یہ جاوید اختر رشتے میں سگے پوتے ہیں، وہ مستر خیرآبادی خود مولانا فضل حق خیرآبادی کے سگے پوتے تھے۔ مولانا فضل حق خیرآبادی کے جن کا جنم 1797 اور 98 کے آس پاس میں ہوا تھا، یہ خیرآباد میں پیدا ہوئے تھے اور ان کے جو فادر ہوا کرتے تھے وہ بھی کافی بڑے عالم دین تھے۔ ان کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ وہ مذہبی معاملات میں مغلوں کے ایڈوائزر ہوا کرتے تھے اور خود فضل حق خیرآبادی بھی بچپن سے اتنے زیادہ قابل تھے کہ صرف 13-14 سال کی ایج میں ہی ٹیچر بن چکے تھے۔ مولانا فضل حق خیرآبادی نے اپنے دور میں مذہبی معاملات میں تو کافی کام کیا ہی تھا، مگر پولیٹیکلی بھی انہوں نے کچھ ایسا کیا تھا کہ جس کے لیے وہ اتہاس میں ہمیشہ کے لیے امر ہوئے، اور وہ چیز تھی ہندوستان میں ہونے والی 1857 کی مشہور کرانتی۔ دراصل 1857 میں جب ہندوستانیوں نے انگریزوں کے خلاف ہتھیار اٹھائے اور کرانتی کی، تو اس دور میں مولانا فضل حق خیرآبادی کی مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کے ساتھ ایک کے بعد ایک لگاتار کئی سیکریٹ میٹنگز ہو رہی تھیں، اور ان خفیہ ہونے والی میٹنگز کے اندر کیا کچھ ہو رہا تھا، کیا پلاننگ چل رہی تھی، اس کا اندازہ انگریزوں کو بہت بعد میں لگ پایا۔ دراصل جیسے ہی وقت خان کے جو اس دور میں بھارت کی طرف سے آرمی چیف بنائے گئے تھے، وہ اپنی 14,000 کی فوج بریلی سے دلی کی طرف لے کر پہنچے، ویسے ہی مولانا فضل حق خیرآبادی نے جمعے کے روز تمام لوگوں کو اکٹھا کیا، مطلب ایک بھاری مجمع بلایا، بہت سارے عالموں کو بلایا اور تمام عالموں کے سگنیچر کروا کے ایک بڑا فتویٰ جاری کر دیا۔ یہ فتویٰ دراصل انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ تھا۔ یہ فتویٰ جاری ہونا تھا کہ دلی کے اندر عام لوگوں میں انگریزوں کے خلاف ایک خطرناک آگ بھڑک اٹھی۔ بعد میں مولانا فضل حق خیرآبادی کے اسی فتوے کو ہی بنیاد بنا کر الگ الگ علاقوں کے بھی جو عالم تھے، انہوں نے اپنے لوگوں کو اس پر عمل کرنے کا حکم دینا شروع کر دیا۔ اس دور میں اس فتوے کا اثر حد سے زیادہ ہوا تھا اور انگریزوں کو اس کی بڑی قیمت بھی چکانی پڑی تھی، مگر ہاں، خود مولانا فضل حق خیرآبادی کو بھی اس کی قیمت بڑی ہی چکانی پڑی تھی، کیونکہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ 1857 کی یہ کرانتی تو فیل ہو گئی تھی اور بعد میں انگریزوں نے ایک ایک کر کے اس کے تمام ذمہ داروں کو اس میں حصہ لینے
والے لوگوں کو سزائیں دینی شروع کر دی تھی۔ اب کیونکہ مولانا فضل حق خیر آبادی کے اس فتوے نے دلی اور آس پاس کے علاقوں میں بہت گہرا اثر چھوڑا تھا، تو اس لیے ان کو بھی صرف گرفتار نہیں کیا گیا تھا بلکہ بڑا مجرم سمجھتے ہوئے کالا پانی کی سزا سنائی گئی اور کالا پانی بھیج دیا گیا، اور وہیں کالا پانی میں ہی اپنی زندگی کے آخری دن گزارتے ہوئے مولانا فضل حق خیر آبادی کی وفات ہو گئی تھی۔ تو یہ تھی مولانا فضل حق خیر آبادی اور جاوید اختر کے کنیکشن کی کہانی۔ ویڈیو اگر جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ایسی ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔